فیصل آباد سے مسعود احمد بھٹا کی رپورٹ کے مطابق الائیڈ ہسپتال میں سہولیات کے فقدان کا پول کھل گیا۔ اسپیشلائزڈ سیکرٹری ہیلتھ احمد جاوید قاضی کا الائیڈ ہسپتال کا اچانک دورہ، برن یونٹ کے ایمرجنسی آلہ زائد المیاد اور ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ کے غیر حاضر ہونے پر برہمی کا اظہار۔ برن یونٹ میں پانی کے نل کیوں موجود نہیں؟ احمد جاوید قاضی نے ایمرجنسی وارڈ کا دورہ کیا تو مریضوں نے شکایات کے انبار لگا دیے۔ ایمرجنسی وارڈ میں مریض ادویات مارکیٹ سے مہنگے داموں خریدنے پر مجبور۔ خاتون کی شکایت پر سیکرٹری ہیلتھ نے وائس چانسلر فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی ایم ایس ارشد چیما اے ایم ایس میڈیسن کی سرزنش۔ کرونا لیب میں عملے کی گزشتہ 6 ماہ سے تنخواہیں نہ ملنے کی شکایت۔ سیکرٹری ہیلتھ نے مطالبات کی منظوری اور تنخواہوں کی ادائیگی کی یقین دہانی کروا دی۔